আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সালাতু ওয়া সালামু আলা রাসূলিহি কারীম ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন আম্মা বাদ। ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। শাহরু রমাদান আল্লাযী উনজিলা ফীহিল কুরআন হুদান লিন-নাসি ওয়া বাইয়িনাতিন মিনাল হুদা ওয়াল ফুরকান, ফামা শাহিদা মিনকুমুশ শাহরা ফালইয়াসুম ওমান কানা মারীযান আও আলা সাফারিন ফাইদ্দাতুম মিন আইয়ামিন উখর, ইউরিদু আল্লাহু বিকুমুল ইউসরা ওয়া লা ইউরিদু বিকুমুল উসরা ওয়ালিতুকমিলুল ইদ্দাতা ওয়ালিতুকাব্বিরুল্লাহ আলা মা হাদাকুম ওয়ালআল্লাকুম তাশকুরুন। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। রব্বি ইশরাহ লি সাদরি ওয়া ইয়াসসির লি আমরি ওয়াহলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কওলি। মা সবসে পেহলে আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা কা শুকর বাজা লাতা হুঁ বেপা দরুদ ও সালামতি হো মুহাম্মদ মুস্তাফা সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম পর। মোহতরম নাজরীন ইকরাম, গুজশতা চার এপিসোড সে ইস বারে মে হামারি গুফতগু চল রহি থি কে রমাদানুল মুবারক কা ঈমান কে ছে আরকান সে বড়া গহরা তাল্লুক হ্যায়। আন তুমিনা বিল্লাহি ওয়া মালায়িকাতিহি ওয়া কুতুবিহি ওয়া রুসুলিহি ওয়াল ইয়াউমিল আখির ওয়াল কদরি খায়রিহি ওয়া শাররিহি, কে তুমি ঈমান লাও আল্লাহ পর, উসকে ফেরেশতাও পর, উসকি কিতাবো পর, উসকে রাসূলো পর, আখিরাত কে দিন পর আর তাকদীর কে আচ্ছে আর বুরে হোনে পর। আল্লাহ পর ঈমান লানা রমজান মুবারক সে সব বড়া গহরা তাল্লুক হ্যায়, ক্যুঁকি রমজান মুবারক মে হাম রোজা রাখতে হ্যায় কিসকে লিয়ে, আল্লাহ সুবহানাহু তাআলা কে। হাম ছুপ কর ভি নাহি খাতে হ্যায় ক্যুঁকি আল্লাহ তাআলা হামে দেখ রহে হ্যায়। তো রমজান মুবারক কা আল্লাহ পর ঈমান লানে সে বড়া গহরা তাল্লুক হ্যায় আর কিস তরিকে সে ঈমান লানা হ্যায় সারে ডিটেল আলহামদুলিল্লাহ হামারে গুজর চুকে হ্যায়। সেকেন্ড, ফরিশতো পর ঈমান লানা, ইসকা রিলেশন রমজান মুবারক সে ক্যা হ্যায়, তনাজ্জুলুল মালায়িকাতু ওয়ার রূহ, আর ইসি তরহ ফরিশতো কি কায়নাত ক্যা হোতি হ্যায়, ফরিশতো পর ঈমান লানে কা মতলব ক্যা হ্যায়, ডিটেল মে গুজর চুকা হ্যায়। লাইলাতুল কদর মে কসরত সে ফরিশতো কা আনা, জিবরাঈল আলাইহিসসালাম কা আনা, বহরহাল রমজান মুবারক সে ফরিশতো পর জো ঈমান লানে কা মতলব হ্যায় উসসে বড়া গহরা তাল্লুক হ্যায়। জেসা কে মুসনাদ আহমদ বিন হাম্বল কে মুতাবিক ইয়ে হ্যায় কে জিতনে আসমানি কিতাবে নাজিল হুই, সুহুফ ইব্রাহিম, তাওরাত, ইনজিল, জবুর, কুরআন, ইয়ে সব রমজান মুবারক মে নাজিল হুয়ে। আর সিলসিলা সহিহা মে ভি হাদিস নম্বর 1575 কে মুতাবিক, তো রমজান মুবারক কা কিতাবো সে বড়া গহরা তাল্লুক হো গিয়া। রসূলো কা মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কে রিসালত কা মিশন কা আগাজ হুয়া রমজান মুবারক সে, রসূলো সে বড়া গহরা তাল্লুক হ্যায়। মূসা আলাইহিসসালাতু ওয়াসসালাম পর তাওরাত জব নাজিল হুই, ঈসা আলাইহিসসালাম পে, দাউদ আলাইহিসসালাতু ওয়াসসালাম পর আর ইব্রাহিম আলাইহিসসালাতু ওয়াসসালাম পর, মতলব ইয়ে হ্যায় কি উন পর জিম্মেদারিও কা এক বহুত বড়া বোঝ ইয়া উসকি ইবতেদা ইস রমজান মুবারক সে হুই। আর মালায়িকাতি ওয়া কুতুবি ওয়া রুসুলি ওয়াল ইয়াউমিল আখির, আখিরাত কে দিন পর ঈমান লানা। আজ হামারা টপিক হ্যায় কি রমজান মুবারক কা আখিরাত কে দিন পর ঈমান লানে কা মতলব ক্যা, রমজান মুবারক সে ইসকা ক্যা রিলেশন হ্যায়। আখিরাত কে দিন পর ঈমান লানা কা মতলব ইয়ে হ্যায় কি ইয়ে পুরি দুনিয়া খতম হো জানে ওয়ালি হ্যায় এক দিন, আর সারে কে সারে ইনসান জো কুছ ভি উনহোনে ইস দুনিয়া মে কিয়া হ্যায় উসকা হিসাব ও কিতাব দেনে কে লিয়ে জমা হোনা হ্যায়। ইয়াউমা তুবদ্দালুল আরযু গায়রাল আরযি ওয়াস সামাওয়াত, ইয়ে পুরি কায়নাত তহবালা হো জায়েগি, খতম হো জায়েগি, আর মরনে কে বাদ কি এক অর এক জিন্দগি হ্যায় জাহাঁ পর হামকো হিসাব ও কিতাব দেনে কে লিয়ে জমা হোনা হ্যায়। মালিক ইয়াউমিদ্দিন, কিয়ামত কে দিন কা মালিক আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা হ্যায়। আর ফামান ইয়ামাল মিসকাল যাররাতিন খায়রান ইয়ারা, জো কোই ভি যাররা বরাবর ভি নেকি করেগা উসকো দেখ লেগা। ওমান ইয়ামাল মিসকাল যাররাতিন শাররান ইয়ারা, আগর কোই যাররা বরাবর ভি বুরাই কিয়া ও ভি দেখ লেগা। ইয়ানি মরনে কে বাদ এক আদমি কো হিসাব ও কিতাব দেনা হ্যায় আগর উসকা আকীদা সহি নাহি হ্যায়, আল্লাহ পর উসনে ঈমান নাহি লায়া, ফরিশতো পর ঈমান নাহি লায়া, কিতাবো পর নাহি, রসূলো পর নাহি, আর আখিরাত কে দিন পর উসকো বহরহাল ঈমান লানা হ্যায়। জরুরি হ্যায় এসা এক দিন আনে ওয়ালা হ্যায় জাহাঁ হিসাব ও কিতাব হোনে ওয়ালা হ্যায়। আফা হাসিবতুম আন্নামা খলকনাকুম আবাসা, ক্যা তুমনে সমঝ রাখা হ্যায় কি হামনে তুমকো বস এসে হি বেকার কে পয়দা কর রাখা হ্যায়। আন্নাকুম ইলাইনা লা তুরজাউন, আর তুম হামারে তরফ লৌটনে ওয়ালে নাহি হো ক্যা। এক দিন হ্যায় জাহাঁ পর সবকো লৌটনা হ্যায় আর আপনে আমাল কা আর আপনে আকায়েদ কা ডিসিশনস কা হিসাব ও কিতাব দেনা হ্যায়। তো ইসকো কহতে হ্যায় আখিরাত। রমজানুল মুবারক কা বড়া গহরা তাল্লুক হ্যায় আখিরাত কে দিন সে ভি। জেসা কি সহি বুখারি কে মুতাবিক কে নবী আকরাম সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে ইরশাদ ফরমায়া কে ইযা দখলা রমাদান, কে জব রমজান দাখিল হো জাতা হ্যায় ফুতিহাত আবওয়াবুল জান্নাহ, জান্নাত কে দরওয়াজে খোল দিয়ে জাতে হ্যায়। উসকে বাদ কি হাদীসে শরীফ মে হ্যায় কে ওয়াসুলসিলাত আশ-শায়াতিন ওয়াল জিন, শয়তান আর জিনো কো বন্ধ কর দিয়া জাতা হ্যায়, জাহান্নাম কে দরওয়াজে বন্ধ কর দিয়ে জাতে হ্যায়।
یعنی کہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ نیکیاں کرنا آسان ہو جاتا ہے، جنت کے دروازے کھولنے، جہنم کے دروازے بند کرنے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی کہ یہ جو جنت اور جہنم کے فیصلے ہونے والے کب ہونے والے؟ آخرت کے دن۔ تو رمضان المبارک کا ایمان کے 6 ارکان سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ یہ سارے نیکیاں جو ہم کرتے ہیں کس لیے کرتے ہیں؟ نیکی کر ترازو میں ڈال۔ جنرلی ہم کہتے ہیں نیکی کر دریا میں ڈال، نہیں، دریا میں ڈالیں گے تو پھر بے آف بنگال میں چلا جائے گا، نہیں، دریا میں نہیں، ترازو میں ڈال۔ اللہ تعالیٰ کے پاس ایک ترازو، اس ترازو میں نیکیاں ڈالنا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہے ہیں، فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، جن کے نیکیوں کے پلڑے بھاری رہیں گے وہ اچھی زندگی میں رہیں گے، وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اور جن کے نیکیوں کے پلڑے خالی خالی رہیں گے ان کا ٹھکانہ ہاویہ ہے۔ کیا ہے ہاویہ؟ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ، نارٌ حامیہ، دہکتی ہوئی آگ ہے۔ تو آدمی کے زندگی کا مقصد عبادت ہے، اور ان سارے عبادتوں کا مقصد ہے وہ نیکیوں کے پلڑے کو جھکانا ہے انشاءاللہ۔ تو ہم رمضان مبارک میں روزے کیوں رکھتے ہیں؟ ہم رمضان مبارک میں عبادتیں اور زیادہ کیوں کرتے ہیں؟ تاکہ آنے والی زندگی میں تو ہمارے اچھے کاموں کے لیے تربیت بھی ہو جائے، اور ساتھ میں اگر کچھ کمی رہ گئی ہو تو اس رمضان مبارک میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے شیطانوں کو بند کر دیا، جنوں کو بند کر دیا۔ جو سرغن ہے اس کے تشریح بھی گزر چکی ہے کہ کس ٹائپ کے شیطان بند ہیں اور کس ٹائپ کے شیطان کھلے ہوئے رہنے کے امکانات ہیں۔ مرات الجن، مرات الشیاطین، گفتگو ہو گئی اس بارے میں تفصیل سے کہ جو سرغنا شیطان، سرغنا جو جن ہوتے ہیں وہ بند ہوتے ہیں۔ نارمل اختلافات ڈالنے والے جن ادھر ادھر گھومتے رہتے ہیں، صحیح مسلم مطابق اور ابن ماجہ میں بھی ہے کہ سرغنا جن اور شیاطین بندواتے ہیں۔ جو صحیح مسلم کی روایت ہے وہ یہ ہے کہ لیلۃ القدر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو بتانے آ رہے تھے صحابہ کرام کے، آپس میں وہاں پر کچھ بحث ہو رہی تھی جس کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو چیز بھلا دی گئی تھی، وہ جو قصہ ہے وہاں پر ہے کہ شیطان آیا۔ اس کا مطلب اختلافات ڈالنے والا شیطان رمضان مبارک میں رہتا ہے۔ یہ سارا جو ماحول بنایا گیا کہ سرغنا شیطانوں کو بند کر کے، اس کا فائدہ یہ ہے آدمی کے لیے نیکی کا کام کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو یہ نیکی ناکام کیوں کرتے ہیں ہم؟ کیوں برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے؟ کہ رمضان مبارک میں ایک بندے نے حلال چیز کو بھی صرف اللہ کے خاطر اس نے دن میں نہیں کھایا، حالانکہ کھانا پینا حلال ہے لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اب روزے کے ہاتھ میں نہیں کھانا ہے تو بس نہیں کھاتا ہے۔ تو یہ چیز کہ جب ایک حلال کام سے آپ رک سکتے ہیں تو باقی کی زندگی میں حرام کام سے کیوں نہیں رکیں گے؟ یہ ایک تربیت ہوتی ہے، ایک نفس کی اور روح کی پاکیزگی۔ یہ شہر الصبر ہے، صبر کرنے کی عادت پڑتی ہے، آدمی کو قربانی دینے کی عادت پڑتی ہے اور صحیح فیصلہ لینے کی عادت پڑتی ہے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے کی عادت پڑتی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کی عادت پڑتی ہے، سمعنا و اطعنا کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں کیوں؟ نیکی کا پلڑا بھاری کرنا ہے اور نیکی کا پلڑا خالی ہونے سے بچانا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو کہا کہ جنت کے دروازے کھول جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1901 میں صحیح بخاری کی روایت ہے، امام بخاری طرح باب بھی باندھا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من صام رمضان، جس نے رمضان مبارک کے روزے رکھے تو کیا ملتا ہے اس کو؟ تو اس کو غفر له ما تقدم من ذنبی، کہ اس کے گزرے ہوئے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اگر اس نے توبہ بھی کر لی تو بڑے بڑے گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں انشاءاللہ۔ لیکن شرط کیا ہے؟ من صام رمضان ایمان و احتسابا، یہ بہت اہم درمیان میں، من صام رمضان ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، کہ جس نے رمضان مبارک کے روزے رکھے تو اس کو مغفرت ملے گی۔ لیکن درمیان میں کیا کہا جا رہا ہے؟ ایمان و احتسابا، عقیدہ اچھا ہونا بہت ضروری ہے، ایمان ہونا، یقین ہونا ہے، واحتسابا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے نیکی ملے گی، مغفرت ہوگی۔ یہ جو پورے جذبات سے مل جل کر جب عبادت ہوتی ہے تو اس عبادت میں پاور آتا ہے، غفر له ما تقدم من ذنبی، گزرے ہوئے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ چھوٹے گناہ تو ایسے ہی معاف ہو جاتے ہیں، بڑے گناہ کے لیے علماء اکرام نے کہا کہ نیت شرط ہے اور ندامت، اعتراف، گناہ کا احساس کہ دوبارہ نہیں کرنے کا عزم پختہ، اور نیکیوں کی شروعات، اور اگر حقوق العباد ہے تو صرف توبہ کرنے سے کافی نہیں ہوگا، جس کی جو زمین لے لی گئی تھی اس کو واپس دی جائے، جس کے جو حقوق ہیں اس کو واپس دی جائے، اور اگر کوئی آدمی ناراض ہے تو اس سے جا کر معافی مانگی جائے۔ آپ کسی آدمی کو ستا رہے اور مسجد میں جا کر کہہ رہے اللہ معاف کر دے، میں نے اس کو ستا، بیچارے کو آپ تکلیف میں چھوڑ کر اس سے بھی معافی مانگی، کہ ایسا نہ ہو کہ بدعا لگ جائے،
کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر ایک مظلوم بد دعا دیتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ضرور مظلوم کی مدد کر کے رہیں گے تھوڑی دیر کے بعد ہی کیوں نہ ہو، اگرچہ کہ وہ مظلوم کافر ہی کیوں نہ ہو وہ مظلوم کو بھی اللہ تعالیٰ مدد کر کے رہیں گے۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ظالم کو پسند نہیں کرتے۔ مظلومیت دیکھیں فرعون کئی آئے لیکن اس فرعون کو ڈبویا گیا جس نے ظلم کیا تھا، اس سے پہلے کہ فرعون کے بارے میں کفر پایا جاتا تھا لیکن موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے فرعون میں جو ظلم کی کیفیت بڑھ چکی تھی نا اس کو ڈبایا گیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ کفر کو ڈھیل دیتے لیکن ظلم کو ڈھیل نہیں دیتے، کیونکہ کفر کا معاملہ تو اللہ تعالیٰ سے ہے، وہ چاہے تو اور ڈھیل دے چاہے تو اور ڈھیل دے، لیکن ظلم کا جو معاملہ ہے بندوں کا اللہ تعالیٰ بندوں پر ظلم کو پسند نہیں کرتے۔ اسی لیے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، جو ظالم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے۔ تم یہ مت سمجھو کہ اللہ غافل ہے، ایسی بات نہیں، اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو بس ڈھیل دیتے رہتے ہیں، پھر اچانک جب پکڑ لیتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو بڑی سخت پکڑ ہوتی ہے۔ تو رمضان المبارک کا ایمان کے 6 ارکان سے بڑا تعلق ہے۔ ہم مسلمان جب یہ کہتے ہیں کہ ہم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں تو کچھ لوگ ہم سے سوال کرتے ہیں آپ لوگ آخرت پر ایمان لاتے کیا بیس پر لاتے ہیں؟ ہم قرآن مجید کے بیس پر ایمان لاتے ہیں۔ تو کیا آپ نے کبھی آخرت کو دیکھی ہے؟ تو ہم کہیں گے کہ کیا آپ نے کبھی گریویٹیشنل فورس دیکھی ہے؟ نہیں، ہم نے تو گریویٹیشنل فورس نہیں دیکھی۔ پھر آپ کیسے کہتے ہیں؟ ہم سیب کے ذریعے سے کہتے ہیں، تو ہم بھی قرآن مجید کے ذریعے سے کہتے ہیں۔ تو یہ قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہے، یہ کیسے پتا چلا آپ کو؟ کیونکہ اس قرآن مجید میں ایسی ایسی باتیں ہیں کہ جو ایک امی 7 سنچری میں جس کو ڈارک ایجز کہہ کر پوری دنیا پکارتی ہے، اس کتاب کے اندر ایسی ایسی باتیں آ رہی ہیں کہ سمندر کی گہرائی کا ڈسکرپشن، بادلوں کا ڈسکرپشن، آسمان کے تفصیلات کا ڈسکرپشن اور زمین کے گہرائیوں کا ڈسکرپشن، ماں کے پیٹ میں رحم مادر میں جو بچہ ڈیولپ ہو رہا اس کے باریکیاں، یہاں تک کہ سائنسدان بول اٹھے کہ اتنی باریکیاں تو آج کے دور میں ہم بڑے بڑے مشینوں کے ذریعے سے مائکرو لیول کے گیجٹس سے دیکھنے کے بعد ہی ہم بتا پاتے ہیں۔ ولیم کیت مورے ہو، چاہے وہ جرمنی کے رہنے والے سائنسدان ہو، موریس بوکائے ہو، بڑے بڑے سائنسدان بول اٹھے۔ اس کا مطلب یہ نکلا کہ یہ ایک انسان اس کو نہیں لکھ سکتا، یہ ضرور یہ رحم مادر کے پیدا کرنے والے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہے، یہ سمندروں کی گہرائی پیدا کرنے والے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے، تبھی اس کتاب میں وہ باتیں آ رہی ہیں۔ یہ کائنات کا پیدا کرنے والا قرآن کیا ہے؟ اللہ کا کلام، اور یہ پوری کائنات کیا ہے؟ اللہ کی مخلوق ہے، وہ بھی اللہ کا ایک فعل ہے۔ خلق کیا؟ اللہ کا ایک فعل ہے، خلق اللہ کا فعل ہے، اللہ نے اس فعل کے ذریعے سے کن فیکن کہا، ہو جا تو ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فعل ہے۔ کائنات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا فعل ہے، اور قرآن کیا؟ اللہ کا کلام ہے۔ کیا اللہ کے کلام میں اور فعل میں کانٹرڈکشن ہو سکتا ہے؟ کیا نہیں؟ کانٹرڈکشن میرے اور آپ کے دماغ میں آ سکتا ہے، میرے اور آپ کے دماغ کا کانٹرڈکشن ہے، اللہ کے قول اور اللہ کے فعل میں کوئی کانٹرڈکشن ہو نہیں سکتا۔ اسی لیے کہتے ہیں جو فیکٹ ہے، جو حقائق ہے، بشرطے کہ وہ حقائق ہو، سائنس تو یوٹن لیتی ہے، احتیاط کرنا چاہیے، فیکٹ بولتی ہے کل پھر اچانک کہتے ہیں تھیوری، وہ الگ بات ہے، وہ سائنس کے پرابلم ہے، لیکن جو واقع حقائق ہے دنیا میں وہ اور قرآن کبھی آپس میں ٹکرائی نہیں سکتے۔ یعنی کہ جو بھی مسلمات ہوتے ہیں، حقائق ہوتے ہیں، اس لیے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے 9 جلدوں میں کتاب لکھی، درء تعارض العقل والنقل، صحیح نقل اور سلیم عقل کبھی آپس میں نہیں ٹکراتے۔ نقل یعنی کہ قرآن سے حدیث جو نقل ہوتے آ رہا ہے، اس میں سے جو صحیح ہے، قرآن تو آتھینٹک ہے الحمدللہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن احادیث میں ضعیف ہے، اس کو ہٹا دے کر جو صحیح ہے قرآن مجید اور آتھینٹک احادیث، یہ اس کو کہتے ہیں صحیح نقل۔ سلیم عقل متا عقل کبھی غلط بھی سوچتی ہے، وہ عقل کی بات نہیں کر رہا، سلیم عقل کبھی دونوں کا آپس میں ٹکراؤ نہیں ہو سکتا۔ تو اس لحاظ سے اگر آپ نے قرآن مجید کو جب مان لیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ طرف سے ہے، تو تب آپ کے لیے قرآن مجید کے آخرت کے بارے میں باتیں ماننا کیا مشکل ہے؟ ایک چیز اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے، اور اللہ تعالیٰ وہ چیز جانتے جو ہم نہیں جانتے، واللہ عالم، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ تو آخرت کے بارے میں کون جانتا؟ اللہ تعالیٰ، کیونکہ اس کا علم بڑا ایڈوانس ہے۔ اس نے جب ہمیں بتایا کہ یہ ایسا ہونے والا ہے، تو ظاہر بات ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بڑھ کر سچا کون ہو سکتا ہے؟ ومن اصدق من اللہ قیلا، قرآن مجید پر پھر آپ ڈسکس کریے، اگر آپ وہاں پر مطمئن ہو جاتے ہیں تو پھر باقی کے سب چیزیں ماننا آپ کے لیے آسان ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ کو قرآن مجید میں ہی شک ہے تو پھر باقی کے چیزیں اگر آپ حل بھی کر دوں میں تو پھر جو ڈسکشن کچھ نہ کچھ سمجھیں گے تو آپ ادھورا ہی رہے گا۔ تو اسی لیے پہلا ٹاپک یہ ہے کہ آپ قرآن مجید کو سمجھتے ہیں یا نہیں۔ اگر آپ کہتے ہیں قرآن مجید کو میں مانتا ہوں، تو پھر قرآن مجید کے بیس پر حدیث ہے، قرآن مجید کے بیس پر آخرت کا تصور ہے، اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ بھائی عقلی اعتبار سے بھی
سمجھ میں آتی ہے بات. آخرت کا جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کے سارے عدالت کو ایک مظلوم نے کھٹکھٹا لیا, لیکن وہ کہیں پر بھی جاتا ہے کہیں پر بھی جاتا ہے کہیں پر بھی جاتا ہے تو اس کو کوئی مدد کرنے والا نہیں ملتا. تو آخر میں وہ مظلوم کیا کہے گا؟ ایک ایسا دن قائم ہونا چاہیے جہاں پر یہ ظالم کو بدلہ ملے اور مجھے میرا بدلہ ملے. ایک ضرورت ہے, ایک ایسا دن انصاف کا دن قائم ہونا. مالک یوم الدین, مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک, قیامت کے دن کا مالک جبکہ بدلہ دیا جائے گا, ایک ایسا دن آنا بہت ضروری ہے. ایک خود مظلوم سے پوچھے تو مظلوم کہے گا ہاں ہاں ایک ایسا دن آنا چاہیے جہاں پر ظالم کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. لوگ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد دوبارہ کیسے اٹھتے؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بڑا اچھے طریقے سے اس کا جواب دیا. عام انسان اگر اس پہ غور کرے گا تو قرآن مجید میں سب جوابات. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, وہ ہمارے لیے مثال دیتا ہے کہ ہم دوبارہ کیسا پیدا کریں گے. اور اپنی اوقات بھول گیا, اپنی خلقت بھول گیا کیا؟ وہ تھا ہی نہیں تو آ گیا نا, اب آ جانے کے بعد دوبارہ آنا کیا مشکل ہے؟ پہلی مرتبہ شاعری کرنا مشکل ہوتا ہے, لیکن ایک مرتبہ شاعری ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ہزاروں نسخے اس کے ڈرافٹ کاپیاں نکال سکتے ہیں. ایک آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ میں تو ہوں لیکن دوبارہ کیسے آ سکتا ہوں, تو تم تھے ہی نہیں تو اب آئے, اس کو تم مان رہے ہو جو چیز تھی نہیں اس کے بعد تم آئے ہو, تو تمہارے اپنے وجود کو تم تسلیم کر رہے ہو. اب تم آ گئے ہو تو پھر دوبارہ لانا کیا مشکل ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے؟ أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَلَّن نَجْمَعَ عِظَامَهُ, کیا انسان سمجھتا ہے کہ ہم اس کے ہڈیوں کو واپس جمع نہیں کریں گے؟ بَلَا قَادِرِينَ عَلَىٰ أَن نُسَوِّيَ بَنَانَهُ, ہم تو اس بات پر قادر ہیں کہ پور پور جمع کر کے رکھ دیں گے. ہڈیاں, ہڈیوں کے اوپر جو چمڑا ہے اور چمڑے کے اوپر جو پور ہے نا, ویسے ہی لا کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایز اٹ از رکھ سکتے ہیں. ہم پر سوال کر رہے ہیں. ایک مرتبہ ایک گفتگو ہوتی ہے تو اس گفتگو کے دوران مجھ سے سوال کیا جاتا ہے, تو اس میں سے کئی سوالات ہوتے ہیں. اس میں سے ایک سوال یہ تھا کہ ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ مجھے اسلام کی ہر چیز پسند ہے, ہر چیز سمجھ میں آتی ہے, لیکن ایک چیز سمجھ میں نہیں آتی کہ مرنے کے بعد کی زندگی. تو میں نے کہا اس میں پرابلم کیا ہے؟ اس نے کہا دیکھیے, اگر کل کے دن قیامت قائم نہیں ہوئی تو اب مجھ سے کہا جا رہا ہے کہ قیامت قائم ہوگی, قیامت قائم ہوگی, اور اس کی وجہ سے زنا نہیں کرنا ہے, شراب نہیں پینا ہے, تو اگر قیامت کل کے دن قائم نہیں ہوئی تو میں یہ سب سارے چیزیں جو اسلام کے لیے چھوڑ رہا ہوں, یہ جو مزے ہیں دنیا کے, یہ حرام ہے یہ حرام ہے یہ حرام ہے, تو مزے چھوڑ رہا ہوں میں اسلام کے خاطر, اگر کل کے دن قیامت قائم نہیں ہوئی تو پھر یہ سارے مزے میرے بیکار ہو گئے, میں نے تو فائدہ نہیں اٹھایا. تو میں نے اس سے کہا اچھا یہ بولیے کہ آپ کیا بیس مانتے ہیں, کیا آپ کوئی ریلیجن کو مانتے ہیں؟ تو اس نے کہا میں کوئی ریلیجن کو نہیں مانتا, میں صرف اسلام سے متاثر ہوں, لیکن یہ پوائنٹ پر آ کر میں کسی بھی ریلیجن کو نہیں مان رہا. اچھا تو میں نے کہا آپ کوئی سائنس کو مانتے ہیں بیس؟ اس نے کہا نہیں. اچھا آپ کیا اسٹیٹسٹکس کو مانتے ہیں؟ تو اس نے کہا نہیں. اچھا فلاسفی؟ نہیں. ریزننگ؟ نہیں. لاجک؟ میں نے اس سے کہا کچھ تو آپ کو ماننا چاہیے, کیونکہ جب آدمی مانتا ہے تو اس کے بیس پہ ہم سمجھاتے ہیں. میں نے اس سے کہا اچھا کامن سینس؟ دیکھو اگر کامن سینس کو بھی نہیں مانتے بولے نا تو پھر ایک پاگل آدمی ہو جاتا ہے, اور پاگلوں سے پھر ڈسکس کر کے اور ان سے مناظرہ کر کے بات کر کے فائدہ نہیں. تو اس آدمی نے کہا نہیں نہیں کامن سینس تو میں مانتا ہوں. یعنی کامن سینس یہ ہے کہ آدمی آنکھ سے دیکھتا ہے اور ناک سے سونگتا ہے, ایک کامن سینس کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس آدمی نے کہا ہاں میں کامن سینس کو مانتا ہوں. الحمدللہ کچھ تو مانا. ایک مانے گا تو اس کے بیس پر میں سمجھا پاؤں گا نا. تو اس کے بعد میں نے اس سے کہا اچھا یہ بتاؤ کہ اگر کوئی آپ کا جس پر آپ کو بہت بھروسہ ہے وہ آپ کے سامنے آ کر کہہ رہا ہے کہ یہ جو پیکٹ ہے اس میں بریانی اچھی ہے, یہ جو پیکٹ ہے اس میں بریانی لیکن یہ کب کی ہے نہیں معلوم, مجھے شک ہے ذرا اچھی ہے یا نہیں ہے نہیں معلوم, تو اب بتائیے ایک کامن سینس آپ کون سا پیکٹ لینا چاہیں گے, اس کے جس میں شک ہے وہ یا جس کے اندر یقین ہے وہ؟ تو اس آدمی نے کہا میں سیف سائٹ فالو کروں گا, کہ میں جو کہا جا رہا ہے کہ اچھا پیکٹ ہے نا میں یہ لے لوں گا. تو میں نے کہا اچھا. تو بالکل اسی طریقے سے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام کی ہر چیز پسند ہے, رسولوں قرآن صحیح حدیث پڑھنے کا آپ کو ہر چیز سمجھ میں آ گئی, لیکن آپ کو یہ شک ہے کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ قیامت قائم ہو گیا اور قائم نہیں ہوئی تو آپ کو خالی شک آ رہا ہے نا. اچھا یہ بولیے سیف سائٹ کیا ہے؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی ہو سکتی ہے, قرآن میں پڑھنے سے پتا چلا ہو سکتی ہے, آپ کے عقل کہہ رہے کہ نہیں ہو سکتی, لیکن سیف سائٹ کیا ہے؟ مان لیجئے کہ کل کے دن اگر واقع قیامت قائم نہیں ہوئی بہت سے بعد آپ کا نقصان کیا ہوا؟ یہی نا کہ آپ الو بنے بھائی مجھے الو بنایا گیا, اتنا ہی نا نقصان, اور کچھ بھی تو نہیں ہے, بے خوب بنایا گیا, اتنا ہی بولیں گے آپ. لیکن اگر قائم ہو گئی تو اس آدمی نے کہا کہ مجھے خوف ہو رہا ہے, جتنے آپ حرام کام کرنے کا ارادہ کرے ہوئے ہیں کل قیامت میں اللہ تعالیٰ پوچھ لیا تو
کل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ دے تو نے اپنے پیدا کرنے والے کا کچھ حق ادا کیا کیا؟ تو کیا تو نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا؟ کسی نے تجھے پیدا کیا؟ تو کوئی تو ہوگا جس نے تجھ کو پیدا کیا ہوگا، اس کو تو نے صحیح ڈسکور کیوں نہیں کیا؟ اگر اللہ تعالیٰ یہ سوال کر لیا تو یہ زیادہ سیف سائڈ ہے کہ آپ مان لیں۔ تو بہرحال اور بھی سوالات ہو سکتے ہیں، جیسا کہ مختلف قسم کے سوالات ہوتے ہیں کہ آدمی اپنے فیوچر پلاننگ میں کیا کریں، ہمارا جو فیوچر ہے مرنے کے بعد کی زندگی کو بھی ہم فیوچر پلاننگ میں شامل کر لیں، کمپلیٹ فیوچر پلاننگ۔ ہم کیا کرتے ہیں، 30-40 سال کے ہیں نا، تو آنے والے 10 سال کی فیوچر پلاننگ کرتے ہیں، 60-70 سال بس، لیکن اپنے مرنے کے بعد موت آنے والی ہے، اپنے فیوچر میں موت آنے والی ہے، فیوچر میں حشر کا میدان آنے والا ہے، فیوچر میں حساب و کتاب ہونے والا ہے، فیوچر میں نام اعمال ترازو میں رکھ کر تولے جانے والے، جنت اور جہنم کا فیصلہ ہونے والا ہے، یہ سب بھی تو فیوچر میں آنے والا ہے، اس کی فیوچر پلاننگ کون کرے گا؟ دیکھیں ہم جو جا رہے ہیں نا، یہ روڈ کو یو ٹرن نہیں ہے، ارے پھر سے میں جوانی گزار کے آؤں گا، ایسا نہیں، بس گئے گئے گئے، جوانی جوانی، اس کا بڑھاپا، اس کا موت ہی ہے، ایسا نہیں ہے کہ بڑھاپے کا پھر جوانی ملنے والی ہے، پھر آپ کو راؤنڈ ملنے والا، ایسا کچھ بھی نہیں۔ ہمیں یہ عمل مثقال ذرہ خیر یارا، ہمیں یہ عمل مثقال ذرہ شر یارا، ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے تو دیکھ لو گے، ذرہ برابر برائی کرو گے تو دیکھ لو گے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالی ہمیں اپنے فیوچر پلاننگ کو کمپلیٹ فیوچر پلاننگ کرنے والا بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔